صلوا على الحبيب صلى الله على محمد لبيك. پہلا ہی سوال اتنا مشکل ہے کہ دیکھو کون جواب دے سکتا ہے. آج جس نے چار حج کر لیے ہوں گے تو شاید وہ بتا دے. کعبہ شریف کے چاروں کونوں کے نام کیا ہیں؟ واہ ٹھنڈے ہو گئے, کوئی بھی ہل نہیں رہا, ہل رہا ہے. ایک نے ہاتھ اٹھایا, یہ بھی بولے تو پتا چلے کہ درست بھی ہے جواب یا نہیں. آپ بھی ہیں, ایک بھائی اور بھی, ماشاء اللہ. جی اسلام میں موجود ہیں, یہ نام بتائیں گے انشاءاللہ, مدنی فیس بھی دیں گے ساتھ ہی. واہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد آصف عطاری کراچی, مدنی فیس جو مرشد فرمائے. امامت سجا لو یار انشاءاللہ عز و جل. رکن عراقی, رکن شامی, رکن یمانی اور عراقی بولتے ہیں, عراق نہیں ہے, عراق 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 عین کے نیچے زیر ہے, عراق عراق جی. رکن عراقی, رکن عراقی, رکن شمالی, یمانی, رکن یمنی بھول گئے ہو جی, بھول. رکن عراقی سے بڑھے آگے, رکن عراقی, رکن یمنی, رکن شامی, رکن اسود. جزاک اللہ خیرا. جواب درست مان لیا جاتا ہے, اصل رکن یمانی, یمنی نہیں ہے, یمانی. تو آپ یوں بول رہے ہیں رکن شامی, رکن عراقی, رکن یمانی, رکن اسود, یہ اسپیڈ سے بول دیں. رکن عراقی, رکن شامی, رکن یمانی, رکن اسود. جواب درست ہے. انہیں بہت ہی پیاری کتاب 786 نصیحتیں امیر اہل سنت کی, یہ پیش کی جا رہی ہے. عز و جل 26 گھنٹے میں پڑھنے کی نیت کرتا ہوں انشاءاللہ, عز و جل انشاءاللہ الکریم. اور اللہ کرے کہ اب مستقل امامہ شریف کا تاج بھی سجا رہے سنت کی نسبت سے. اللہ کرے, اللہ کرے.